ناظرین آداب، عظمت ٹائمز اردو نیوز چینل میں آپ تمام کا خیر مقدم۔ یس بی بادشاہ کانگریس قائد یلنکا نے محمد عبید اللہ شریف کے پی سی سی وائس پریسیڈنٹ ہونے پر مبارکباد پیش کی، کلہار اور شال پوشی کی۔ دیکھیں اسکرین پر یس بی بادشاہ کی زبانی۔ جی بتائیے سر، آپ جو ہے کے پی پی سی نائب صدر جناب عبید اللہ شریف صاحب کے گلپوشی فرمائے ہیں، تو اس پہ بہت خوشی ہوئی کہ جناب عبید اللہ شریف صاحب بہت سے ادارے میں بہت سی کام کر رہے ہیں، بہت خدمت ہے ان کی، اور اجمیر سے درگاہ شریف کے ذمہ دار بھی تھے، صدر بھی تھے، ویسے ہی بعد میں درگاہ کو سب یہ درگاہ جو قمر بند درگاہ کی انچارج بھی ہیں، ایسے پورے جنرل سے پہلے جنرل سیکرٹری تھے کے پی سی میں، بعد نائب صدر بنے، اس لیے بہت خوشی میں، یہ خوشی میں آ کر ان کو عزت افزائی کرنا، سیاح گل پوشی کر کر ان کو عزت افزائی کر کر جانے کے لیے آئے تھے، ان کے لیے اور اللہ آگے اور اللہ تعالیٰ ان کو ایک ایم ایل سی بنائے، ان کو ہماری تمنا ہے۔ تمنا پر اللہ تعالیٰ پورا کر دوں، بہت خوش ہے سر۔ اسی طرح لوک سبھا انتخابات کے لیے ایک مسلمان کو جو ہے نمائندگی دی گئی ہے بنگلور سینٹرل سے، صاحب کی بھی کافی محنت ہے۔ تو آپ کیا محسوس سینٹرل جس میں سب سے زیادہ محنت صاحب کی ہے، صاحب 24 hours کام کر رہے ہیں، جو اناؤنس ہوا ہمارے منصور علی خان صاحب کا، اس دن سے لے کر آج تک برابر سو رہے ہیں، ٹائم کھانا نہیں پانی نہیں، آج دن کام کر رہے ہیں صاحب، صاحب کی محنت اللہ تعالیٰ کامیاب کرتا ہوتا ہمارا امید ہے، صاحب جہاں بھی جاتی ہے اس کامیاب ہوتی ہے۔ صاحب آپ کے تعارف کرائیے آپ کو۔ میں ایس بی بادشاہ ہوں، اوپر چیئرمین ہوں، اور اب کے پی سی ممبر بھی ہوں میں۔ اوپر چیئرمین کہاں کے؟ بنگلور رول چیئرمین ہوں ابھی ہیں کیا؟ ابھی بھی ہمیں 2015 سے 2018 تک 3 سال میں۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔